सेल्फिशनेस आती है, लेकिन अगर हमें डोपामिन नहीं हो तो फिर हम बिल्कुल सेल्फलेस हो जाएंगे. और एंड आई थिंक लाइक दोनों तरफ एक स्पेक्ट्रम के अगर बिल्कुल एक्सट्रीमिज्म में चले जाएंगे तो उसका भी एक डिसएडवांटेज है. तो आपका इस पे क्या ओपिनियन है कि अगर हमारे अंदर बिल्कुल भी मतलब सेल्फलेसनेस आ जाए तो? I think this is one of the most important questions asked by philosophers. डिस्कशन बहुत पुरानी है ये. और सिर्फ डोपामिन तो चलें, अभी हमें न्यूरो के थ्रू उसकी वर्किंग एंड फंक्शनिंग समझ आई है, उसकी एप्लीकेशन इम्प्लीकेशन समझ आई है. मगर सेल्फिशनेस की कितनी एक शरह जो है ना वो ज़रूरी है, वो एक बहस है जो कि फ़लसफ़े में बहुत पुरानी चली आ रही है कि कितना एक सेल्फिश हो सकता है इंसान जो कि ज़रूरी हो कि अपने आप को सस्टेन करे वो, रादर देन जस्ट बी अ ट्रू गिवर. उसके लिए इतनी लंबी डिस्कशंस हैं. मैं जब साइकोलॉजी पढ़ाऊंगा ना आपको, साइकोलॉजी, उसमें हम ये ज़रूर कवर करेंगे. मगर सवाल चूंकि आपका पर्टिनेंट है इस टॉपिक से, डोपामिन से, तो मैं डोपामिन के स्पेक्ट्रम आपको बता देता हूँ. सेल्फिशनेस का स्पेक्ट्रम, मतलब सेल्फिशनेस और सेल्फलेसनेस की दो एक्सट्रीम्स के बीच में क्या बैलेंस है, वो डिस्कशंस में आपको जरूर बताऊंगा. अपनी राय मेरी यही है कि सेल्फलेसनेस जो है ना वो आपके फिलॉसफी में होनी चाहिए, और सेल्फिशनेस के स्पर्स बशरी तकाजा है वो आए और आके जा रहे हों, टेम्पररी हों, तो ये आई कैन अंडरस्टैंड दैट. जो तहरीक आपको चाहिए कि मैं देखें, आखिरत बेस्ड, आखिरत से रिवर्स इंजीनियर आपने किया हो ना तो आप एक स्लॉथ नहीं बन सकते. आपको बिस्तर से तो उठना पड़ेगा ना. एक्टिविज्म इज द कोर सेंट्रल पिलर ऑफ इस्लाम. अगर आप मुसलमान एक्टिव नहीं है ना, हज़रत उमर इब्न खत्ताब की दुआ है कि या अल्लाह मुझे कवी मोमिन और कवी काफर और ज़ईफ मोमिन के शर से बचा. तो वो दुआ क्या है कि ये ऐसे स्लॉथ नहीं चाहिए हमें, ये मरवाएंगे, सबको मरवाएंगे, ये ज्यादा बड़ा शर क्रिएट कर देंगे इन द बिगर मूवमेंट ऑफ द होल कम्युनिटी जो एक पर्पस अचीव करना चाहती है. पर्पस अकेले तो नहीं अचीव होगा ना आपका. इस्लाम पूरी दुनिया को एक खास इकोसिस्टम में रखता है, और इसीलिए हमने वो अपने स्कूल का नाम भी इकोसिस्टम रखा है कि इकोसिस्टम में एक दूसरे पे डिपेंडेंसी आएगी. नबी अलैहिस्सलाम, सारे अंबिया को अल्लाह ताला ने हवारी अता किए थे कि यू नीड सम रीइंफोर्समेंट्स. अल्लाह की सुन्नत है कि अल्लाह ताला हर सेकंड में मौजे नहीं उतारेंगे, तुम लोगों को तुम्हारे ही टेस्ट के अंदर उतारा गया है, तो तुम्हें एक दूसरे की हेल्प चाहिए होगी. दुनिया में आने के लिए भी माँ बाप की जरूरत होगी, और काम करने के लिए अपने उन लोगों की जरूरत होगी जो आपके पर्पस पे बिलीव करते हो. सो घर नहीं चल सकता अकेले में, तो दुनिया कैसे हमने कंट्रोल करनी है, क्या निजाम चलाएंगे दुनिया का. तो लेकिन सर जी सॉरी, लेकिन देखिए ना, हमें जन्नत के लिए भी ये कहा गया है ना कि सवाब कमाओ. मींस लाइक आप थोड़ा सेल्फिश हो, अच्छे काम करो, तो ये रिवॉर्ड सिस्टम है ना एक तरह से. तो अगर हम बिल्कुल सेल्फलेस हो जाएंगे तो तो मतलब हमारे लिए पॉसिबल नहीं है ये वो करना, सरवाइव करना. ये फलसफा है जिसको तोड़ने के लिए ना मैं मिशन कर रहा हूँ कि आपने अपनी जन्नत के लिए अगर काम शुरू किया ना, तो फिर बहुत बड़ा रिस्क है कि आपको शायद जन्नत मिले ही ना. जन्नत की फिलॉसफी को समझें. जन्नत में सिर्फ गिवर्स ने एंटर होना है, ठीक है. तो जन्नत में अगर गिवर्स ने एंटर होना, उसकी निशानी सारे अंबिया है ना. अंबिया अगर अपनी अपनी सोचते, एक सेकंड के लिए भी अपनी सोचते, तो हो गया था ना काम हमारा. तो लेकिन जब अल्लाह ताला ने नबी अलैहिस्सलाम से मुलाकात की ना, आमने सामने नहीं, ऑफ कोर्स वी डोंट बिलीव कि वो आमने सामने, मगर सातवें आसमान पे जब पर्दे में मुलाकात की, तो अल्लाह ताला ने क्या कहा, अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी. ठीक है. तो नबी अलैहिस्सलाम ने क्या इशारा फरमाया, अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहि सालिहीन, कि अल्लाह ताला डायरेक्ट सलामती भेजना तो मेरी उम्मत पे क्यों नहीं भेजते, मैं अपने लिए नहीं रख रहा कुछ भी. ठीक है. तो अंबिया ने ऐन मौके के ऊपर आके भी ना, जहाँ पे अपेरेंटली बनता था कि आप अपने लिए भी कुछ रख लें, नबी अलैहिस्सलाम ने वो भी हमें दे दिया कि सब कुछ ये मेरे लिए कुछ नहीं है, आप सब दे. जन्नत की फिलॉसफी यहाँ से क्लियर करें कि अगर हम आखिरत में कॉन्सेप्चुलाइजेशन ये सोच रहे हैं कि मैं, चूंकि हिसाब मेरे से होना है तो मैं अपनी खेलूं, यहाँ पे भी अपने सवाब, और ये फलसफा मौलवियों ने भी दुनिया में डाला हुआ है
کہ حجت تمام کر لو. میرا کام تھا حجت تمام کرنا تمہاری, بس تمہاری اپنی قبر ہے میری اپنی قبر. یہ اپنے بچوں کے لیے ایسے کبھی بات کی ہم نے؟ لوگوں کے بچے غیر اور اپنے بچے اپنے, یہ اسلام پہنچے ہم تک. لوگوں کے بچوں کو اپنے بچوں جتنا عزیز رکھنے کا نام اسلام ہے نا. تو اپنی اپنی تو نہیں کھیل سکتے ہم. ایک ماں سکے بچے کے لیے اپنی اپنی نہیں کھیل سکتی, تو اب غیر بچوں کے لیے کیوں اپنی اپنی کھیلیں؟ سو جنت جو ہے نا وہ گیورز کے لیے ہی ہے. میری رائے ہے آف کورس اللہ کی جنت ہے, اللہ کو پتا ہے, مگر فلسفہ یہی بتایا گیا ہے تواتر کے ساتھ, سنت بھی یہی کہتی ہے کہ اپنا کاٹ کے دینے والوں کے لیے جنت, کبھی بھی اپنا حصہ مارنے والوں کے لیے. مطلب فیئرنیس از ناٹ دا وتیرہ, انصاف اسلام مسلمان کا وتیرہ نہیں ہے, اسلام بیسک میرٹ ہے, احسان ہے مسلمان کا وتیرہ. سمجھے؟ اور اللہ تعالیٰ نے جو جس پیرائے میں احسان کو بیان کیا ہے نا, جس پیرائے میں اللہ عز و جل نے احسان کو بیان کر دیا, اس کے بعد کوئی کسر رہتی نہیں ہے کہ احسان کے علاوہ آپ دنیا میں نہیں آئے. مسلمان جو ہے فیئرنیس تب ہو کہ بھائی اس کے علاوہ آپ کو چارہ نہیں ہے کہ میں تمہارا انصاف ہی کر دوں. تو مسلمان تو کبھی بھی انصاف نہیں مانگتا نا. سو مسلمان تو ہمیشہ رحم مانگتا اللہ سے کہ اللہ میرے پہ انصاف نہ کرتی, میں انصاف کے قابل نہیں ہوں, تو میں رحم کی اپیل ہی کروں گا. تو اللہ سے ہم باری آئے تو رحم مانگے, اور لوگوں کی باری آئے تو ہم انصاف شروع کر دیں کہ نہیں حجت تمام کر دی میں نے, بس میرا کام ہو گیا. نہیں, آپ کا کام تب تک نہیں ہو جب تک آخری بندہ جنت میں نہیں پہنچایا آپ نے. لیکن نبی اسلام نے ارشاد فرمایا مجھے میری امت کی کثرت پہ فخر ہوگا قیامت والے دن. جنت میں جو معاملات ہیں, آخرت کے جو معاملات ہیں, اسلام وہاں سے اپنے آپ کو ریورس انجینئر کرتا ہے. سو سیلفشنس کی کوئی خاص جگہ ہے نہیں سوائے اس کے کہ آپ اپنے آپ کو اتنا نہ نقصان پہنچانا شروع کر دیں کہ آپ لوگوں کے قابل ہی نہ رہیں. بس یہ ہے ایک لمٹ. اس میں آپ اپنے جسم کا خیال رکھیں, اپنے ذہن کا, اپنی روح کا خیال رکھیں, نالج لیں, صحیح کھائیں, صحیح پئیں, تاکہ آپ سلوت نہ بنیں, ضعیف مومن نہ بن جائیں. دیٹس اٹ. اس کے علاوہ کچھ سیلف ڈریون, مطلب ان باؤنڈ نہیں ہے اسلام. کامن سینس کے بھی تقاضے یہی کہتے ہیں. ٹھیک ہے. سو ڈوپامین ہونا ضروری, اللہ نے ڈالا, اللہ نے کوئی چیز بیکار نہیں ڈالی. اب ایکسٹرنلی انڈیوس ڈوپامینرجک ری ایکشنز جو ہے نا وہ بند کرنے پڑیں گے ہمیں. اور نیچرل ڈوپامین بھی تو ہوتی ہے. تو ابھی میرے پہ نا ایک فتویٰ ایشو ہو رہا تھا, ہو گیا ہوگا اب تک تو ہو گیا ہوگا, کہ ساحل ندیم ڈوپامین کرتے رہتے ہیں. تو ڈوپامین تو مچھلی میں بھی ہوتا ہے, سبزیوں میں بھی ہوتا ہے, اور ڈوپامین مچھلی میں تو بعد میں ہوتا ہے, انسان کے اندر بھی ڈوپامین ہوتا ہے, حرام نہیں ہے ڈوپامین. جو نیچرل آرگینک طریقہ اللہ نے جو بتایا دنیا میں رہنے کا وہ کریں. یہ کیا پلاسٹک کے ویڈیو گیمز اور سیل فون سے ڈوپامین کو پورا کر رہے ہیں؟ وہ تو ظاہر ہے پھر تو ہیروئن, اگر مچھلی حلال ہے ڈوپامین کی وجہ سے, تو پھر ہیروئن بھی حلال کر لیتے ہیں, کوکین بھی حلال کر لیتے ہیں, وہ بھی ڈوپامین ہی ہے. ان کو بس تھوڑا سا نا آپ احتیاط سے سمجھیں اس بات کو کہ وہ چیز مت اختیار کریں کہ جو آرگینکلی اللہ نے نہیں دی ہوئی, اور اس کا سائیڈ افیکٹ ہمیں آپ پتہ ہے سائنس کے تھرو. ٹھیک ہے. سو اور بھی یہ جو لیفٹ سائڈ کے سوڈو فلاسفرز ہیں, ان کو نیورو کی الف نہیں پتا اور لیکچر دے رہے ہوتے ہیں بیٹھ کے, نہ اسلام کا الف پتا ان کو, تو وہ کہتے ہیں کہ وہ ڈوپامین تو نیچرل ری ایکشن ہے, وہ تو بھوک لگنے سے بھی, کھانا کھانے سے بھی ڈوپامین ملتی ہے. ہم سب کو پتا ہے نیچرل آرگینک پروسیسنگ آف ڈوپامینرجک ری ایکشنز از دا کور آف لائف. اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. مگر آپ ایکسٹرنلی انڈیوس ڈوپامین, آرٹیفیشلی انڈیوس ڈوپامین لیں گے آپ, تو پھر تو آپ اپنے اسپیکٹرمز کو ایسے کھینچ رہے ہیں نا, پھر تو ایک طرف سکیونس آ رہی ہے اس کی. بہت ضروری ہے آپ کا سوال. میں اس لیے لمبا جواب دے رہا ہوں کیونکہ ڈائریکٹ سینٹر آف دا سبجیکٹ میٹر کے اندر آپ نے سوال کیا ہے. ڈوپامین ہی ہمارا ٹاپک چل رہا ہے, تو ڈوپامین کے تمام تر معاملات کو سمجھنا پڑے گا. نیچرل اللہ تعالیٰ نے ڈوپامینرجک ری ایکشن ہمارے اندر رکھے ہیں, ہمارے دل میں بھی رکھے ہوئے ہیں, ہمارے دماغ میں بھی رکھے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے. ڈوپامین ہمارے ایڈرینل گلینڈ کے اندر ہوتا ہے, کڈنیز کے اوپر, وہاں سے پروڈیوس ہوتا ہے. نیورو بایولوجی جو ہے اور ڈوپامین کو بہت بڑا حصہ دیتی ہے کہ بھئی آپ تو منہ ہی نہ دھوئیں اگر ڈوپامین نہ ہو آپ کے اندر, آپ بستر سے نہ اٹھیں. You need to achieve something to come out of the bed نا. So dopamine is the fuel, اس میں کوئی شک نہیں ہے, پیٹرول انسان کا ڈوپامین ہی ہے. مگر کس چیز کے لیے آپ ڈوپامین استعمال کرنی ہے اس نے, آپ یہ تو ایک الگ بحث ہے نا. جی